अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू और मैं हूं आपकी होस्ट इरम जुल्फ़िकार। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ न्यूज़ डायरेक्टर और रोज़नामा फैज़ अवाम के एडिटर खुर्शीद अब्बासी साहब। पाकिस्तान के तमाम डायरेक्टरों की हुकूमतों और साबका वज़ीर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पहली हुकूमत के सियासी हालात, अवाम और जमहूरी हुकूमतें इत्तेहादों और ताउन की तश्कील पाए, इन महफूज हुकूमतों के मुतालबात तस्लीम करवाए, बल्कि इन हुकूमतों को इस्तेमाल भी किया। इसी सूरत हाल का आज तहरीक इंसाफ की हुकूमत को सामना है। आज जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत का घेरा तंग हो रहा है तो इनको अपने ही इत्तेहादी आंखें दिखा रहे हैं। जी अब्बासी साहब, आप ये बताएं, तहरीक इंसाफ के अचानक दो अहम इत्तेहादी क्यों नाराज़ हो गए? देखें जी, ये हमारी जो सियासत का माजी जो है वो इन चीज़ों से भरा पड़ा है। और हमेशा जो हुकूमत, जैसे अभी आपने कहा कि भुट्टो साहब की जो पहली हुकूमत थी उसमें उन्होंने एक पार्टी के तौर पर पीपल्स पार्टी हुकूमत रही। उसके बाद आगे चल चल के जो है वो मखरूज हुकूमतें बनती रहीं और मुख्तलिफ सियासी पार्टियाँ जो हैं इत्तेहादी बन के अपने मामला चलाते रहे। तो ज़ाहिर है कि अब ये भी तसल्सल है उसका कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब आई तो आज तहरीक इंसाफ की हुकूमत को तकरीबन 3 साल और 87 दिन हो गए हैं हुक्मरानी के, और इत्तेहादी इनके कुछ अलग हो भी गए हैं और कुछ इत्तेहादियों ने धमकी दी है अलग होने की। कुछ इत्तेहादियों ने एक बड़ी लिस्ट उनके सामने रखी है मुतालबात की कि हमारे ये मुतालबात माने जाएँ, और कुछ जो उनके इत्तेहादी हैं उनको ये शिकायत है कि उनके मिनिस्टर के पास जो है वो पावर नहीं है। तो इस तरह की चीज़ें मखलूत हुकूमतों में जो है वो माजी में होती रही, इस तरह की शिकायत भी होती रहती हैं, ये झगड़े चलते रहते हैं। असल बात यह है कि जब ये झगड़े बढ़ जाते हैं और हुकूमत के अंदर जो है एक नई हुकूमत बनने की कोशिश होती है, या इत्तेहादी जो हैं खफा होते हैं या वो अपना सही दिलचस्पी नहीं लेते, तो फिर आवाम के लिए मसाइल पैदा होते हैं। जो आजकल हम देख रहे हैं कि आवाम के लिए अच्छे खासे मसाइल जो हैं वो ख़ास तौर पर महंगाई के हवाले से, बेरोज़गारी के हवाले से हमारे सामने आ चुके हैं। तो अब जिस तरह अभी आपने जो सवाल पूछा, देखिए उसमें मसला ये है कि इस वक्त जो इनके दो अहम इत्तेहादी जो हैं मौजूदा गवर्नमेंट में, वो हैं एक मुस्लिम लीग काफ और एक है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट। इन्हीं के वजह से जो है ज़ाहिर है कि हुकूमत अभी चल भी रही है और टिकी हुई है और हुकूमत को ज़रूरत भी है। लेकिन पिछले 1-2 साल के बाद ये शिकायतें शुरू हो गई थी। मुस्लिम लीग काफ के कोई शिकायत ये है कि उनके जो वज़रा हैं ख़ासतौर पर पंजाब सरकार में या वफाक में, उनके पास पावर नहीं है। वो बड़ा नाम जो है बैठे हुए हैं, वज़ीर बने हुए, लेकिन वो कोई फैसला नहीं कर पाते। तो इनकी ये शिकायतें, ज़ाहिर है ये शिकायतें पहले भी हुई और बीच में फिर जो बचा करने वाले लोग आते हैं वो बीच में पड़े और इनको दोनों को ये झगड़ा 1-1.5 साल पहले भी हुआ था, लेकिन बाद में उनको सेट कर दिया गया और उनकी डिमांड पूरी की गई या दोबारा शिकायतें शुरू हो गई। एक तो ये बात है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की अपनी शिकायतें हैं। एक तो उन्होंने ये डिमांड की है कि उनको 90 जो है खोल के दिया जाए। दूसरी बात ये है कि यहाँ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट लंदन, अब होता क्या है कि अगर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का भी कोई कारकुन पकड़ा जाता है या उन पर कोई इल्ज़ाम होता है कोई संगीन वारदात का किसी किस्म की बात, तो उसको गिरफ्तारी के बाद मुत्तहिदा कौमी लंदन का ज़ाहिर करके उसको फिट कर दिया जाता है। तो इस पर कुछ अर्सा तो इनके हमारे खामोश रहे, क्योंकि इनके जो मामला जिस तरह बिगड़े थे और फिर इनको एक सहारा मिला और एक मखलूक हुकूमत का हिस्सा बन गए। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने जो है वो ये बातें करना शुरू कर दी हैं कि उनके मुतालबात पूरे किए जाएँ। अब कुछ सियासी जो हल्के कह रहे हैं या कोई सियासी तजज़ियानिगारों का ये भी ख्याल है कि जिन क़ुव्वतों ने हुकूमत बना के दी तहरीक इंसाफ को, जो इत्तेहादी ले आए और उनके हवाले किए गए, उन्हीं के बदौलत जो उन्हीं की तरफ से या तो लाइन आती है तो फिर इत्तेहादी पीछे हटते हैं। तो जहांगीर तरीन भी इनका एक अहम मोहरा रहा इसी गवर्नमेंट का। फिर आपने देखा कि इख्तिलाफात के बाद वो पिछड़ गए और उन्हीं का जहाज़ चला था उस ज़माने में जो MP MNAs को ला रहा था, जो नाराज़ थे या जिनको सहूलत दी गई।
تو یہ چیزیں ہوتی ہیں، کچھ سپورٹر لوگ بھی ہوتے ہیں، کچھ قوتیں بچا بھی کرتی ہیں، تو یہ سلسلہ تو چل رہا ہے جس کی وجہ سے اس گورنمنٹ نے 3 سال اور 27 دن گزار لیے۔ آج ایک بڑا موقع جو قومی اسمبلی میں ایک گورنمنٹ کے ایک بڑے عرصے سے یہ کہہ رہی تھی کہ ہم جو الیکٹرانک ووٹ کرانا چاہ رہے ہیں، خاص طور پہ جو باہر لوگ رہتے ہیں ملک سے ان کو بھی ان کو ووٹ کا حق دینا چاہیے۔ تو ایک جو آج جو منظر ہمیں نظر آیا اس میں حکومت کو جو اتحادی ناراض بھی تھے، جو کچھ دن پہلے انہوں نے ناراضگی ظاہر کی، بلکہ کل جو ہے منصلائی جو ہے ان مسلم لیگ کاف کے لیڈر ہیں منصلائی، ان کی اور حمزہ شریف کی جو ملاقات ہوئی ہے، یہ کل ہی ملاقات ہوئی ہے، اور یہ اہم ملاقات سمجھی جاتی ہے کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ مسلم لیگ کاف جو ہے وہ اتحاد سے نکلنا چاہ رہی ہیں، اسی وجہ سے انہوں نے جا کے حمزہ شہباز سے جو ہے وہ ملاقات کی۔ تو یہ چیزیں جو ہیں ظاہر ہے کہ ہم یہی سوچ رہے ہیں کہ جب بھی کسی مخلوط حکومت کے اندر جو اختلافات ہوتے ہیں تو سب سے پہلے جو ہے اتحادی جو یہ اختر مینگل ان کے شامل تھا، وہ ان کے بقول ان کے مطالبے نہیں مانے، انہوں نے 6 مطالبے رکھے تھے ان کے سامنے، ان کے نہیں مانے گئے، وہ اتحاد چھوڑ کے چلا گیا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں ہر مخلوط حکومت میں جو ہے نظر آتی ہیں، اور اس طرح کی ڈیمانڈز بھی ہوتی رہتی ہیں۔ اتحادی کبھی ناراض ہوتے ہیں، کبھی جو ہے وہ ان کے ساتھ مل کے کام کرنے کے تیار ہوتے ہیں۔ جی عباسی صاحب، آپ چودھری پرویز الہی اور حمزہ شہباز کی ملاقات کو کس نظریے سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ جو ہے آج کے خاص طور آج کے موسم میں جب ایک طرف اختلافات چل رہے ہوں، جب ایک طرف جو ہے قانون سازی کے مسائل ہوں، اور پی ڈی ایم جو ہے وہ زیادہ سرگرم نظر آ رہی ہو، اور اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہوں کہ گورنمنٹ کمزور ہو چکی ہے، یا جو ہے کہ اندرونی کوئی تبدیلی آ رہی ہے، اس طرح کے تبصرے چل رہے ہیں آج کل۔ تو ان ایسے موسم میں جو ہے وہ منصلائی اور حمزہ شہباز کی جو ملاقات ہے وہ انتہائی اہم ہے، کیونکہ یہ چیزیں جو ہیں پس پردہ ہوتی رہتی تھیں، بیان بازی بھی ہوتی رہتی ہے، ہر چیز ہوتی رہتی ہے کہ جناب ہم ناراض ہیں، ہمارے مطالبات پورے نہیں ہو رہے، لیکن ملاقات جو ہوتی ہے اہم چیز ہوتی ہے۔ تو یہ ملاقات کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے اوپن فورم پہ ایک دوسرے سے رابطہ کیا ہے، اور یہ ایک میسیج تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو چلا گیا کہ منصلائی اور ان کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات ظاہر سیاسی لوگ ہیں، ان کی سیاسی ملاقات ہوگی، سیاسی ایشوز پہ بات ہوئی ہوگی، اور سیاسی جو معاملات ہیں اس پہ ڈسکس ہوا ہوگا۔ تو اگر یہ دونوں اتحادی آؤٹ ہو جاتے ہیں یا الگ ہو جاتے ہیں یا تحریک انصاف کے خلاف سبب، تو بڑے مسائل پیدا ہوں گے تحریک انصاف کی حکومت کے لیے۔ تو یقیناً اس پہ جو ہے وہ تحریک انصاف کے جو ذمہ داران ہیں ان کے بیانات آئے ہیں کہ ہم اتحادیوں سے رابطے میں ہیں، اتحادیوں کو ہم ان کے مطالبات مان رہے ہیں، ان کو ہم کنوینس کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا بھی بیان آیا کہ پرویز الہی سے ہم نے رابطہ کیا ہے، ان کے جو بھی مسائل ہیں ہم بیٹھ کر حل کریں گے۔ تو اب 2 چیزیں ہیں، یا اس طرح جو ہے وہ حکومت جو پریشر میں بھی آ جاتی ہے، جائز ناجائز مطالبات جو ہیں وہ بھی کبھی کبھی جو ہیں ان کو ماننے پڑتے ہیں، تاکہ سیاسی جو خلا پیدا ہو رہا ہے یا حکومت کے خلاف جو چیزیں ہو رہی ہیں ان کو روکنے کے لیے اس طرح کے فیصلے ہوتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان حالات میں منصلائی کے اور حمزہ شہباز کی ملاقات جو ہے بڑی اہمیت رکھتی ہے، اور سیاسی طور پہ ایک بڑا پیغام جو ہے وہ حکمران پارٹی کو گیا ہے۔ جی عباسی صاحب، اگر اتحادی ناراض ہیں تو آج بل منظور کیسے ہو گیا؟ ہاں، یہ بھی حیران کن بات ہے کہ ظاہر ہے کہ دیکھیں حکمران ناراض تو اتحادی ناراض تو ہیں، لیکن کسی کسی طریقے سے گورنمنٹ نے ظاہر ان سے رابطہ کر کے ان کو، اور یہی وجہ تھی کہ جلد بازی میں جو ہے یہ قانون سازی کی جائے اور ان سے ووٹ حاصل کیے جائے۔ تو آج تو لگا نہیں ایسا کہ جو اتحادی ناراض ہیں یا اتحادیوں نے کوئی، حالانکہ اتحادیوں نے یہ اجلاس پہلے ہونا تھا، اتحادیوں نے رکوایا اس کو کہ آپ ہم سے پہلے بات کریں، اس کے بعد اجلاس کال کریں۔ تو اس کے بعد جو یہ ملتوی شدہ اجلاس جو ہے، یہ اجلاس ملتوی ہو گیا تھا، انہی اتحادیوں کے کہنے پہ ملتوی کیا گیا تھا، اب دوبارہ ہوا ہے۔ حکومت کے تو کچھ ارکان آج موجود بھی نہیں تھے، اس کے باوجود بل منظور ہو گیا۔ ٹھیک ہے، حکومت کے بھی نہیں تھے، ادھر سے بھی نہیں تھے، ادھر سے بھی عام لوگ نہیں تھے آج
حزب اختلاف کے لوگ جو تھے وہ بھی ہم نہیں تھے، ان کے بھی لوگ 10 لوگ بہت سارے غیر نہیں حاضر تھے، تھے. تقریباً 10 لوگ ان کے تھے، 6 ان کے تھے. جی جی تو وہاں بھی ایک ہی صورتحال ہے. لیکن اس کو میرا خیال ہے کہ وہ لوگ نہیں آئے جو جن کی وفاداریاں اوپن ہیں. ایک ہوتا ہے نا کہ وفاداری اوپن نہ ہو، کسی میں شک ہو، غائب ہو جائے تو پھر اس پہ شک کیا جا سکتا ہے کہ کیا پوزیشن ہے. لیکن ظاہر ہے کہ آج کا بڑا